اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم ثم صل عليه نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد. درس سیرت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی چھینک کے بارے میں جو عادات مبارکہ ہیں ان کا بیان ہے. فرمایا حضرت صلی اللہ علیہ وسلم جب چھینک لیتے تو الحمدللہ فرماتے. چھینک ایک طبعی حالت ہے، انسان کو یہ حالت پیش آتی ہے، اور انبیاء علیہ السلام بھی چونکہ انسان ہیں تو ان کے ساتھ بھی یہ جو انسانی عوارض ہیں یہ لگے ہوئے ہیں. نیند بھی، کھانا بھی، پینا بھی، سونا بھی، کھانسی، زکام، نزلہ، یہ جو جسمانی عوارض ہیں، بخار، بیماری، یہ ان کے ساتھ بھی ہوتے ہیں. اسی لیے تو وہ ان کا مقام ہے کہ وہ ہمارے ہی جیسا جسم رکھتے ہیں، ظاہری طور پر گوشت پوشت ہڈی سے بنے ہیں، لیکن اللہ کا قرب اور اللہ کی عبادت، اللہ کے سامنے اپنے آپ کو جس طرح پیش کرنا، یہ انہی کا کام ہے. ہمارے بس کی بات نہیں ہوتی وہ. تو یہی انبیاء علیہ السلام کی فضیلت کا معیار ہے. اگر وہ فرشتے ہوتے تو پھر تو کمال نہ ہوتا. کمال جبھی ہے کہ انسان ہو اور پھر فرشتوں سے آگے نکل جائے. فرشتہ ہو کے فرشتوں سے آگے نکلنا، یہ فرشتہ بننا، یہ کون سا کمال ہے؟ انسان ہوتے ہوئے فرشتہ ہونا، یہ کمال ہے. تو انبیاء علیہ السلام انسان ہونے کے باوجود صفات میں فرشتوں سے آگے ہوتے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم چھینک ایک طبعی حالت ہے، آپ کو بھی پیش آیا کرتی تھی. لیکن قربان جائیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اور اللہ تعالیٰ کی رحمت پر. اللہ کی رحمت خود حضور ہے کہ ہمیں جو انسانی طبعی حالتیں، جسمانی حالتیں ہیں، ان کے اندر بھی کتنی خوبصورت تعلیم ارشاد فرمائی، کتنی مکمل اور بے مثال تعلیم ارشاد فرمائی، جس کو انسان تصور بھی نہیں کر سکتا. اب آدمی ویسے سوچے تو چھینک آئی بھائی آ گئی، بس ختم بات. لیکن نہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے عمل سے اشارہ فرمایا اس طرف کہ یہ بس ایک ایسا نہیں کہ چھینک آئی اور آ کے چلی گئی، نہیں، بلکہ یہ اللہ کی ایک نعمت ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اس پر الحمدللہ پڑھا ہے آپ نے. الحمدللہ کا لفظ بولا ہے. الحمدللہ تو شکر کا کلمہ ہے. تو اس سے کیا معلوم ہوا کہ چھینک آنا یہ اللہ کی نعمتوں میں سے ایک نعمت ہے. اور اللہ کی کوئی نعمت بھی ایسی نہیں ہے کہ جسے آدمی معمولی سمجھ کے نظر انداز کرے، بلکہ ہر نعمت کا شکر ہے. ہر نعمت اس بات کا تقاضا کرتی ہے کہ اس کا شکر ادا کیا جائے. اب یہ طبعی حالت، یہ بھی اتنی بڑی نعمت ہے. اگر آدمی کو یہ چھینک نہ آئے تو اطباء یہ کہتے ہیں کہ یہ انسان کے لیے بڑے مسائل کھڑے کر سکتی، جسمانی طور پر اس کے لیے بڑی پریشانی کا باعث بن سکتی ہے. طبی طور پر، طبعی طور پر تو ہمیں محسوس ہوتا ہے. کسی آدمی کو چھینک کا تقاضا ہو اور چھینک آ نہ رہی ہو تو کیسی عجیب بے چینی اور اضطراب والی کیفیت آدمی پہ طاری ہو جاتی ہے، کچھ سمجھ نہیں آتا. تو طبعی طور پر تو ہمیں بھی اندازہ ہوتا ہے کہ یہ اللہ کی نعمت تھی، جو ایک کوئی چیز تھی جو نکل گئی. لیکن طبی طور پر بھی جو ہے وہ اطباء یہ کہتے ہیں کہ یہ بہت بڑی نعمت ہے. انسانی دماغ میں اگر چھینک آ جائے تو بشرطے کہ وہ معمول کے مطابق جو ہوتی ہے، زکام نہ ہو، اس کا بیان آگے آئے گا. وہ تو پھر ایک عارضہ بن گیا. اعتدال کے اندر رہتے ہوئے ایک نعمت ہے، اس لیے اس پر الحمدللہ کہنا بنتا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے
اپنے عمل سے ہمیں یہ دکھایا بتایا کہ یہ اللہ کی ایک نعمت ہے، اس پر شکر ادا کرو، اس نعمت کے شکرانے کا طریقہ یہ ہے۔ یہ بھی حضور نے تعلیم ارشاد فرمایا، ہم خود نہ کر سکتے۔ وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا اللہ، اللہ اگر اپنی پسندیدہ چیزوں کا علم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان اطہر کے واسطے سے ہمیں نہ دیتے کہ میں اس چیز سے خوش ہوتا ہوں، اس سے ناراض ہوتا ہوں، تو ہم کبھی بھی یہ بات جان نہ پاتے۔ کچھ بھی کرتے، کچھ بھی سوچتے تو اللہ کی رضا ہم تلاش نہ کر پاتے۔ اللہ نے کرم کیا ہمارے اوپر کہ اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان اطہر سے ہمیں یہ تعلیمات ہم تک پہنچائی۔ اگر کوئی ہم جلیس، آپ جب خود کو چھینک آتی تو الحمدللہ ارشاد فرماتے، اگر اور ساتھ میں یہ تعلیم بھی ہوتی کہ جب کسی کو چھینک آئے وہ الحمدللہ بولے، تو جو اس کو سن رہا ہے اس کو چاہیے کہ وہ یرحمک اللہ کہے۔ تو اگر آپ کو یہ حالت پیش آتی ہے، آپ الحمدللہ فرماتے، وہاں بیٹھا ہوا کوئی آدمی یہ کہتا یرحمک اللہ، اللہ آپ پر رحم فرمائے، تو آپ پھر اس کے جواب میں پھر ایک دعا دیتے، کیونکہ اس نے دعا دی ہے تو دعا کے جواب میں پھر دعا، وہ کیا ہے؟ یہدیکم اللہ ویصلح بالکم۔ اس نے کیا دعا دی؟ اللہ آپ پر رحم فرمائے، رحمت نازل ہو۔ یہ بھی دیکھیے کہ ایک چھوٹے سے عمل میں، معمولی سا جس کو ہم سمجھتے ہیں، کتنی خیریں چھپی ہوئی ہیں۔ اللہ کا شکر ادا ہو گیا، نعمت میں اضافہ ہو گیا، عافیت کا فیصلہ ہو گیا، اور پھر دعا ہوئی، دعا دی گئی یرحمک اللہ، تو اس میں رحمت ہے۔ رحمت وہ چیز ہے جس کی ہمیں قدم قدم پہ ضرورت ہوتی ہے۔ اللہ کی رحمت، نظر رحمت ہمیں قدم قدم پہ درکار ہوتی، سانس سانس میں چاہیے ہوتی۔ یہ رحمت ہے تو ہماری زندگی قائم ہے، ہمارے پاس عافیت، سلامتی، یہ سب کچھ ہے۔ تو چونکہ دعا دیتے تھے، دعا کے جواب میں حضور بھی دعا دیتے، فرمایا یہدیکم اللہ، اللہ تجھے ہدایت دے۔ ہدایت تو پہلے سے موجود ہے، لیکن ہدایت کی کوئی انتہا نہیں، اس کی ابتدا تو ہے کیا کہ آدمی اللہ پر ایمان لے آئے، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، یہ ہدایت کی ابتدا ہے، لیکن انتہا یعنی اس کا آخری درجہ آدمی کہے کہ اب میں مکمل ہدایت یافتہ ہو گیا، مجھے مزید ہدایت کی ضرورت نہیں ہے، ایسا نہیں ہو سکتا، کبھی بھی یہ سلسلہ ختم نہیں ہوگا۔ اس لیے ہم نماز کی ہر صورت، ہر رکعت میں ہر سورۃ فاتحہ پڑھتے ہیں، اللہ نے ہمیں تعلیم دی ہے کہ ایک ہی دعا ہے اس کے اندر، وہ کیا ہے؟ اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ ہمیں سیدھا راستہ دکھا، سیدھا راستہ دکھا۔ کیوں؟ اس لیے کہ جیسے رحمت کی ہمیں قدم قدم، سانس سانس میں ضرورت ہے، اسی طریقے سے ہدایت کی بھی ہمیں ہر قدم قدم پر ضرورت ہے، کہ یہاں یہ کام کرنا چاہیے کہ نہیں کرنا چاہیے، یہ غلط ہے یا صحیح ہے، ہمیں یہ پتہ چلے، اللہ ہمیں سجھا دیں، اسی راستے سے بتا دیں، اس کی ضرورت ہے۔ ہم کوئی انجانے میں کوئی نقصان والی چیز نہ اٹھا بیٹھیں، کوئی چیز خریدتے وقت، کوئی چیز بیچتے وقت، کوئی رشتہ کرتے وقت، کوئی معاملہ کرتے وقت خیر اور اچھا پہلو اس کا ہمیں چاہیے ہوتا، تو یہ اللہ کی ہدایت ہی ہوتی ہے۔ وَيُصْلِحُ بَالَكُمْ، فرمایا کہ اللہ تمہارے حالات اچھے کرے، ہدایت بھی دے، تمہارے حالات بھی اچھے کرے۔ لیکن یہ سارا عمل جو تھا آپ کا ہدایت دعا والا، یہ خاص تھا مسلمان کے ساتھ، غیر مسلموں کے ساتھ معاملہ کچھ اور تھا۔ یہودی آتے تھے مدینہ منورہ میں، چونکہ یہودی بھی رہتے تھے، آس پاس قبیلے تھے، 3 بڑے مشہور قبیلے تھے ان کے، اصل مرکز تو ان کا خیبر تھا، لیکن مدینہ میں آ کر وہ اس لیے آباد ہو گئے تھے کہ انہوں نے کتابوں میں پڑھا تھا کہ نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم اس بستی میں تشریف لائیں گے، یعنی اتنی علامتیں ان کو معلوم تھی۔ لیکن ہدایت اللہ کے ہاتھ میں، آدمی جان کر بھی نہیں مانتا، ماننا اور ہے، جاننا اور ہے۔ یہودی جانتے تھے، آج کا ایک بڑا مسئلہ ہمارا بھی یہی ہے۔ اب یہودیوں کے بارے میں قرآن کہتا ہے اتنا جانتے تھے، ایسے پہچانتے تھے حضور کو جیسے انسان اپنی اولاد کو پہچانتا، اس سے کوئی بھولی بھی نہیں ہوتی، بچپن سے دیکھا ہوتا ہے۔
تو حضور کی اتنی ان کو پہچان تھی لیکن مانا نہیں. تو علم کافی نہیں ہے. آج کا ہمارا ایک المیہ یہ ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ معلومات سب کچھ ہوتا ہے. نہیں، معلومات نہیں، معمولات. جو چیزیں ہمارے علم میں ہیں وہ ہمارے عمل میں آ جائے. اور عمل جو ہے یہ ہدایت ہے. علم اور چیز ہے، ہدایت اور چیز ہے. یہودی جاننے کے باوجود بھی ہدایت یافتہ نہیں ہوئے بلکہ مغضوب علیہم ہو گئے. اللہ کا غصہ ہوا ان پر کہ جان کر بھی نہیں مانا. ایک ہے کہ نہ انجان رہا، وہ بھی جرم تو ہے لیکن اتنا بڑا نہیں جتنا جان کر نہ ماننا جرم ہے. تو یہودی وہی رہتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتے بھی تھے، معمولات بھی، نشانیاں پوری تھی، لیکن مسلمان نہیں ہوئے. چند سوائے ایک دو لوگوں کے جو ان کے بڑے تھے وہ مسلمان ہوئے، کچھ اور ہوئے، لیکن جو ان کی اکثریت ہے وہ مسلمان نہیں ہوئی. اچھا، اب یہ چونکہ جانتے تھے کہ آپ پیغمبر ہیں اور پیغمبر کی دعا قبول بھی ہوتی ہے، تو ہدایت تو لینے نہیں آتے تھے لیکن دعا لینے کے لیے آ جاتے تھے. چنانچہ آپ کے سامنے آ کر چھینکتے تھے تاکہ حضور ہمیں یہ دعا دیں، یرحمک اللہ. الحمدللہ بولتے تھے کیونکہ اللہ کو تو مانتے ہیں لیکن حضور کو نہیں مانا، پیغمبر نہیں مانا، رسالت پہ ایمان نہیں. تو یرحمک الحمدللہ کہتے تھے تاکہ مسلمانوں کے بارے میں دیکھتے تھے کہ حضور جب وہ الحمدللہ کہتے ہیں تو آپ ان کو فرماتے ہیں یرحمک اللہ. لیکن یہ آ کے جب کہتے تھے الحمدللہ تو آپ ان کو کہتے تھے یہدیکم اللہ ویصلح بالکم، اللہ تمہیں ہدایت دے، کیونکہ تمہیں رحمت کی بعد میں ضرورت ہے، ہدایت کی پہلے ضرورت ہے. اللہ تمہیں ایمان دے، ایمان کی دولت دے. ایمان کی دولت سب سے بڑی دولت ہے. اگر ایمان نہیں ہے تو پھر سب بیکار ہے، اگر ایمان ہے تو پھر سب چیزوں کی قیمت ہے. تو اس لیے آپ ان کو ایمان کی دعا دیتے تھے، رحمت کی نہیں. ہاں، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول مبارک یہ بھی تھا چھینکنے میں کہ کوشش فرماتے تھے کہ چھینکنے کی آواز زیادہ نہ ہو، پست آواز ہو، اس کی کوشش ہوتی تھی. لیکن چونکہ یہ حالت غیر اختیاری ہے، آدمی کو از خود زیادہ تکلف کرنے کی یہاں ضرورت نہیں ہے، بلکہ نہیں کرنا چاہیے، بس اوقات نقصان ہو سکتا ہے. آپ کی تو اللہ تعالیٰ نے چونکہ آپ کو پیدا ہی کمال اعتدال اور کمال فطرت پہ پیدا کیا تھا. وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ. خلق عظیم جو ہے یہ اشارہ ہے اس طرف کہ آپ کی جو جسمانی ساخت تھی وہ بھی انتہا درجے کی اعتدال والی تھی. مزاج آپ کا، آپ کی طبیعت مبارک، جو یعنی آپ کے طبعی احوال تھے وہی معیار ہے انسانی فطرت کا اور طبیعت کا. تو اس لیے آپ کے معمول میں جو نیند کی حالت میں جو آواز بھی نکلتی جس کو ہم خراٹا کہتے ہیں وہ بھی بہت دھیمے سے ہوتے تھے. آواز ہوتی تھی کیونکہ اس آواز کا ہونا یہ سانس کی قوت کی علامت ہے اعصابی طور پر، لیکن دھیمے ہوتے تھے، اتنے نہیں کہ کسی کے لیے اذیت کا باعث ہو. لیکن اب یہ آدمی کے اپنے اختیار میں تو ہے نہیں. جب آدمی سو جاتا ہے تو سوتے وقت تو کوئی اختیار نہیں ہوتا. اگر کسی کے زیادہ ہوتے ہیں تو اس پہ کوئی گناہ نہیں، کوئی ملامت نہیں. ہاں، دوسرے لوگوں کو اگر اذیت ہوتی ہے تو ایک الگ مسئلہ ہے، اس کا پھر کوئی نظم سوچے. وہاں نہ سوئے جہاں دوسروں کے لیے اذیت کا باعث ہو، جہاں تک ممکن ہو. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول یہ تھا کہ چھینک بہت پست آواز سے لیتے اور اسی کو پسند فرماتے. اور پھر آپ چھینک لیتے وقت اپنے منہ پر دست مبارک رکھ لیتے، ہاتھ رکھ لیتے یا کپڑا منہ پر رکھ لیا کرتے تھے. اس کا بھی اہتمام ہونا چاہیے کیونکہ چھینکتے وقت آدمی کو بس اوقات پھر ناک سے جو ہے رطوبت نکلتی ہے، جو اگر سامنے ہے، مثلا آدمی مسجد میں ہے تو مسجد میں تو ایسی چیز کا گرنا یہ مناسب نہیں ہے. یا کھانے پر ہے، کسی مجلس میں بیٹھا ہوا ہے، سامنے کوئی آدمی اگر ایسے ہی جو ہے بغیر کسی رکاوٹ کے چھینکے گا تو یہ تو دوسرے کے لیے اذیت کا باعث ہو سکتا ہے. لہذا آپ منہ پر کپڑا رکھ لیا کرتے تھے. اگر کپڑا دستیاب نہ ہو تو ہاتھ رکھ لیا. اگر نماز میں بھی ایسی حالت پیش آئے
خاص طور سے جب ہم مسجد میں ہوتے ہیں، باہر بھی ایسے ہی مطلب گھر میں بھی پڑھ رہے ہیں تو بھی، تو اس میں بھی ویسے تو نماز میں ہاتھ کی حرکت نہیں کرنی چاہیے. ہلکی پھلکی خارش وارش ہو رہی ہے، کھجلی پہ تو بالکل ہاتھ نہیں اٹھانا چاہیے. یہ تو شیطان ہوتا جو کھجلی کرتا ہے. یعنی عام حالات میں آدمی 5-10 منٹ کھڑا رہے گا کسی کام کے لیے تو اس کو کوئی کھجلی نہیں ہوگی. موبائل دیکھ رہا ہے، ٹی وی دیکھ رہا ہے، یا ویسے کوئی حیرت کا منظر دیکھ رہا ہے تو اس میں اس کو کوئی کھجلی نہیں ہو رہی. لیکن نماز جو ہی شروع کرتا ہے، کبھی دائیں کھجلی، کبھی بائیں کھجلی، کبھی کان کھجلا رہا ہے، کبھی ناک کھجلا رہا ہے. تو یہ شیطان ہوتا ہے جو نماز خراب کرتا ہے، نماز کا خشوع خراب کرتا ہے آدمی کا. اس میں تو ہاتھ نہیں ہلانا چاہیے، نہ پاؤں ہلانے چاہیے. پاؤں پہ بس اوقات کبھی دائیں پاؤں پہ وزن ڈلوائے گا، کبھی بائیں پہ ڈلوائے گا، کبھی پاؤں کی انگلیاں ہلوائے گا. یہ بھی اسی کا، یعنی نماز کے اندر ایسی بیکار حرکت، فضول حرکت جو ہے وہ شیطان کرواتا ہے. جسم کو بھی ایسے کرتا ہے، پھر خیالات بھی وہی لاتا ہے بہرحال. لیکن اگر چھینک آئے گی یا جمائی آئے گی، جمائی جو ہے وہ شیطان کی طرف سے ہوتی ہے، تو اس میں کوشش کرنی چاہیے منہ پر اپنا ہاتھ رکھ لے. اگر وہ چھینک آئے، جمائی آئے، تو پھر تو اگر قیام کی حالت میں ہے تو پھر نچلے ہاتھ تو آزاد نہیں، اوپر کا ہاتھ آزاد ہے. تو مجبوری کے درجے میں دایاں ہاتھ بھی منہ پہ رکھ سکتے ہیں نماز میں. نماز سے باہر ہے وہ بایاں رکھنا چاہیے، بائیں کی بھی پشت رکھنی چاہیے ہتھیلی کی. اور اگر چھینک آئے تو چھینک میں کوشش کرے کہ جو بائیں ہاتھ ہے، کوہنی ہے، اس کو اس طریقے سے رکھ لے. اس سے ہوگا کہ ایک تو اگر کوئی ایسی ویسی چیز بھی ہوگی نکلے گی جسم سے تو وہ کپڑا اس کو سنبھال لے گا. مصلی مسجد کی جگہ یہ جو ہے نا وہ گندی نہیں ہوگی. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم چھینک لینے والے کی چھینک کا جواب 2 مرتبہ تک دیتے. ایک چھینک آئی جواب دیا، دوسری آئی دیا. جب تیسری مرتبہ چھینک آتی تھی تو فرمایا الرجل مزکوم، یہ زکام ہے، یہ تو زکام کا عارضہ ہے، لہذا اب اس کا جواب نہیں ہے. جو شخص چھینک لینے کے بعد الحمدللہ نہیں کہتا تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی چھینک کا جواب بھی نہیں دیتے تھے. اگر کوئی عرض کرتا کہ یا رسول اللہ آپ نے میرا جواب نہیں دیا، تو ارشاد عالی ہوتا کہ بھائی تم چھینک کے بعد اللہ کو بھول گئے تو ہم تمہیں بھول گئے. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ. جو اللہ کو بھول جاتا ہے اللہ اسے بھلا دیتے ہیں، جو اللہ کو یاد کرتا ہے اللہ بھی اسے یاد کرتے ہیں. تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی لطیف طریقے سے یہ اشارہ فرمایا اس طرف کہ جب تم غفلت میں پڑو گے تو پھر اللہ تمہیں بھول جائیں گے. عام حالات میں بھی اور خاص اس موقع پر بھی کہ اگر تم چھینک کو نعمت سمجھ کر الحمدللہ بولتے تو ہم تمہیں یاد رکھتے، یعنی ہمیں اللہ یاد کرواتے کہ اس بندے کو دعا دو، تو تمہیں ہماری طرف سے دعا مل جاتی. لیکن چونکہ تم نے اللہ کا نام نہیں لیا، لہذا اب تعلیماً تمہارے لیے بھی ہم ایسا نہیں کریں گے تاکہ تم آئندہ اس کا اہتمام کرو. وآخر دعوانا الحمدللہ.